बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। सऊदी अरब अपना थूका चाटने पर मजबूर हो गया। यमन जंग में शिकस्त नजर आते ही अपने ही साबिक दुश्मन तुर्की को मदद के लिए पुकारने लगा। मोहम्मद बिन सलमान ने यमन जंग में शिकस्त से बचने के लिए तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान के सामने हाथ फैला दिए। दूसरी जानिब यमनी जंगजू अहम शहर मारिब की फतह से सिर्फ 7 किलोमीटर दूर रह गए। अमरीकी और इत्तहादी फोर्सेस की जानिब से जंग बंदी की अपीलें बेसूद हो गईं। हौसी जंगजुओं ने सऊदी अफवाज को यमन से निकलने तक जंग बंदी से इनकार कर दिया। सऊदी अरब बड़ी मुश्किल में फंस गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता चंद अरसों से बिलखुसूस आखिरी अशरे में तुर्की और सऊदी अरब के ताल्लुकात में कई नशेब व फराज आए हैं। दोनों ममालिक उम्मत मुस्लिमा की सरबराही और क़यादत की ख्वाहिश की वजह से एक दूसरे के रकीब हैं। जब मिस्र में इख्वानुल मुस्लिमीन ने हुस्नी मुबारक के खिलाफ कामयाबी हासिल की तो तुर्की ने इख्वान का साथ दिया, जबकि सऊदी अरब ने मोहम्मद मरसी के खिलाफ फौजी बगावत में मौजूदा फौजी सरबराह जनरल अस्सीसी का भरपूर साथ दिया था। सऊदी अरब ने अस्सीसी हुकूमत की मजबूती के लिए एक खतीर रकम भी मिस्र को दी थी। इसी तरह कब्रस के मसले में भी सऊदी अरब का मौक़िफ़ तुर्की के सरासर खिलाफ था। लीबिया में भी सऊदी अरब और तुर्की एक दूसरे के मुकाबले में हैं, लेकिन आज सऊदी अरब इतना मजबूर हो गया है कि वो तुर्की को मदद के लिए पुकार रहा है। यमन के मुजाहिदीन ने सऊदी अरब को थूका हुआ चाटने पर मजबूर कर दिया है। सऊदी अरब जो खित्ते की सियासत में तुर्की को नीचा दिखाने के लिए सरगर्म अमल था, आज यमन में मुतवक्के शिकस्त को आंखों के सामने देखकर रजब तैयब उर्दगान के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर है। चंद हफ्तों में यमन पर कब्जा करने का दावा करने वाला सऊदी अरब 6 साल मुकम्मल होने के बाद आज इस मकाम पर पहुंच चुका है कि यमनी मुजाहिदीन स्ट्रेटेजिक इलाके मारिब से चंद किलोमीटर के फासले पर हैं। नाज़रीन इकराम, सऊदी अरब इस जंग में अकेला होता जा रहा है। अमेरिका भी आंखें दिखा रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात भी पसपाई इख्तियार कर चुका है। दीगर अरब इलाकाई दोस्त भी मैदान खाली कर चुके हैं। दूसरी तरफ यमन की अफवाज और उनके ड्रोन्स ने सऊदी अरब के हवाई अड्डों और अहम तंसीबात को गैर महफूज बना दिया है। सऊदी अरब यमन में मौजूद तुर्क नवाज अल इस्लाह पार्टी को अंसारुल्लाह के मुकाबले में लाना चाहता है, लेकिन यमन की सूरत हाल पर नजर रखने वालों का कहना है कि अंसारुल्लाह और यमनी फौज जिस सूरत से कामयाबियां हासिल कर रही हैं, अल इस्लाह समेत कोई ग्रुप इस पेशकदमी को नहीं रोक सकता। नाज़रीन इकराम, जारे सऊदी अरब के सफ़े अव्वल के हलीफ 4 यूरोपीय ममालिक और अमेरिका ने यमनी मुसल्लह अफवाज और अवामी मुजाहमती फोर्सेस से मुतालिबा किया है कि वो सुबह मारिब की आज़ादी के लिए जारे सऊदी फौजी इत्तेहाद के खिलाफ जारी अपना ऑपरेशन फौरन रोक दे। अरब न्यूज चैनल अल जजीरा के मुताबिक बरतानवी वजारत खारजा की जानिब से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया है कि फ्रांस, जर्मनी, इटली, मुत्तहिदा बरतानिया और अमेरिका ने यमनी मुसल्लह अफवाज और अवामी मुजाहमती फोर्सेस की जानिब से शहर मारिब पर जारी वसी हमले और सऊदी अरब की जोग्राफियाई गहराई में होने वाले जवाबी हमलों जो वसी तनाव का बायस हैं, उनकी शदीद मुजम्मत की है। रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया की जानिब से जारी होने वाले बयान में यमन के खिलाफ जारी सऊदी फौजी इत्तेहाद की भयानक जारहियत की जानिब इशारा किए बगैर सऊदी जोग्राफियाई सालमियत और सरहदी तहफ़्फ़ुज़ के बारे मगरबी ममालिक के अहद व पैमान पर ताकीद और रियाद से यमन पर जारी उसकी जारहियत रोकने की दरख्वास्त की बजाय मजलूम यमनी अवाम की सिक्योरिटी फोर्सेस से मुतालिबा किया गया है कि वो अमन व अमान के मुबैना मौके को गनीमत जानते हुए जारे फोर्सेस के खिलाफ अपने हमलों से हाथ खींच लें। 4 यूरोपीय ममालिक और अमेरिका की जानिब से दावा किया गया है कि वो यमनी बहरान के जल्द अज जल्द हल की कोशिश में है, जबकि उनकी सफारतकाराना कोशिशों से यमनी जंग के खात्मे से मुताल्लिक खातिर खा उम्मीद भी पैदा हो चुकी है। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि जारे सऊदी फौजी इत्तेहाद के यूरोपीय और अमरीकी सरपरस्तों का ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया जब यमनी मुसल्लह अफवाज
اور عوامی مزاحمتی فورسز جارے سعودی فوجی اتحاد اور اس کے شانہ بشانہ لڑنے والی عالمی دہشت گرد تنظیموں داعش اور القاعدہ کے زیر قبضہ شہر معارب سے صرف 7 کلومیٹر کے فاصلے پر پہنچ چکی ہیں۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ چند روز قبل ہی یمنی مسلح افواج نے ملک میں تیار کیے گئے پیش رفتہ اسلحے کی نمائش منعقد کرتے ہوئے جارے ملک سعودی عرب کی جغرافیائی گہرائی میں اپنے جوابی حملوں میں مزید توسیع لانے کا اعلان کیا تھا۔ دوسری طرف سربراہ انصار اللہ یمن سید عبد الملک بدر الدین الحوثی اپنے حالیہ خطاب میں اس حوالے سے واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ جب بھی یمنی فورسز کوئی اہم میدانی کامیابی حاصل کرتی ہیں تو یمن کے لیے اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے سمیت امریکیوں کو بھی شدید پریشانی لاحق ہو جاتی ہے، جس کے بعد وہ یمنی پیش قدمی کو روکنے کا مطالبہ کرنے لگتے ہیں۔ عبد الملک بدر الدین الحوثی کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ سمیت امریکی، یورپی اور خلیجی ممالک کی حکومتیں صرف اسی وقت تشویش کا اظہار نہیں کرتی جب امریکی بموں، برطانوی طیاروں اور یورپی اسلحے کے ساتھ بے گناہ یمنی شہریوں کو ٹکڑے ٹکڑے کیا جا رہا ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، سلمان بن عبدالعزیز کے برسر اقتدار آنے اور تمام تر اختیارات بن سلمان کے پاس آنے سے خطے میں کشیدگی عروج پر پہنچ گئی ہے۔ بن سلمان کی ناتجربہ کاری اور ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد کوشنر کی دوستی نے آل سعود حکومت کو بیک وقت کئی محاذوں پر مصروف اور مشغول کر دیا۔ اگرچہ یمن کے خلاف سعودی جارحیت کا آغاز براک اوباما کے دور میں ہوا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اور اس کی ٹیم نے جس کھلے دل کے ساتھ سعودی عرب کا ساتھ دیا، اس کا نتیجہ یہ برآمد ہوا کہ آل سعود نے اپنے پیسوں، اتحادیوں کے ساتھ مل کر عرب دنیا کے سب سے غریب ملک یمن کو ننگی جارحیت کا نشانہ بنایا۔ یمن کے علاوہ محمد بن سلمان نے قطر کے خلاف محاذ کھولنے میں بھی دیر نہ لگائی۔ صورتحال اتنی گمبھیر ہو گئی کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات قطر میں حکومت کا تختہ الٹنے جیسی کارروائیوں کے لیے تیار ہو گئے۔ حکومت قطر کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ اخوان المسلمین کی حامی تھی۔ قطر کے ساتھ ساتھ سعودی عرب نے جمال خشوگی قتل کی وجہ سے ترکی سے بھی اپنے تعلقات بگاڑ لیے۔ ایران اور سعودی عرب کے درمیان جمال خشوگی کے قتل کے بعد رقابت کشیدگی میں تبدیل ہو گئی۔ ٹرمپ کی شکست کے بعد محمد بن سلمان نے بہت مختصر وقت میں نہ صرف قطر سے اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی ہے بلکہ ترکی سے بھی جلد مذاکرات کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے روس کا ہنگامی دورہ کیا۔ بعض تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ سعودی عرب روس کی ثالثی سے ایران سے تعلقات بحال کرنے کا خواہش مند ہے اور یہ دورہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ کیا سعودی عرب قطر اور ترکی کے بعد ایران کے قریب آنا چاہتا ہے؟ یہ وہ بات ہے جس پر مشرق وسطیٰ کے تجزیہ کاروں کی اب نظر ہے۔ ناظرین کرام، اگر امریکہ کی بات کی جائے تو سابق امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے عرب میڈیا کے ساتھ گفتگو میں تاکید کی ہے کہ سعودی عرب کو کمزور بنانے کی کوششوں کے مقابلے میں واشنگٹن پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے، جبکہ اپنے دفاع سے سعودی عرب کا انکار ایک احمقانہ دعویٰ ہے اور لگتا ہے کہ اس دعوے کے پیچھے بھی خود امریکہ ہی ہے۔ عرب مجلے عرب نیوز کے ساتھ گفتگو میں ڈونلڈ ٹرمپ کے وزیر خارجہ نے کہا کہ ایران اپنے کام کو پایہ تکمیل تک پہنچانا خوب اچھی طرح جانتا ہے، جبکہ اسے روکنے کا واحد راستہ مستحکم پیغام، قومی ارادہ اور اس پر خرچ کا عائد کیا جانا ہے۔ مائک پومپیو نے موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے انصار اللہ یمن کے نام کو دہشت گرد تنظیموں کی فہرست سے حذف کیے جانے کی شدید مخالفت کی اور دعویٰ کیا کہ کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ حوثی دہشت گرد ہیں، اور اس بات سے بھی کسی کو انکار نہیں کہ ان کے پیچھے ایرانی حمایت موجود ہے۔ ناظرین اکرام، واضح رہے کہ مائک پومپیو ڈونلڈ ٹرمپ کی سابقہ شدت پسند امریکی حکومت کا وہ اہم ترین حامی اور وزیر خارجہ ہے جس کی جانب سے نہ صرف ایران کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی پر عمل درآمد کرتے ہوئے ایرانی جوہری معاہدے سے امریکی یک طرفہ دستبرداری وقوع پذیر ہوئی تھی، بلکہ مائک پومپیو نے ٹرمپ حکومت کے آخری چند ایام میں یمنی مزاحمتی تحریک انصار اللہ پر پابندی عائد کیے جانے کا اعلان بھی کیا تھا۔ دوسری طرف موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے بظاہر تو ڈونلڈ ٹرمپ کے اکثر فیصلوں کو احمقانہ قرار دے کر ان کے مداوے کا اعلان بھی کیا جا چکا ہے، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور جو بائیڈن کی حکومتوں میں صرف اور صرف الفاظ کی ادائیگی کا فرق ہے، جبکہ عملی طور پر موجودہ امریکی حکومت ٹرمپ دور کی ہی تمام پالیسیوں پر کاربند ہے۔